أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهم إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، جن كل جبنتي آيتوتي يبي تريمان ولا سب دعوتي اعتبارا كنت چيزو ضروري شيء تجهري اشارت گلے ہوتے اللہ تعالی اپنی نشانیوں بیان کر اپنی عبادت کو اچھی دعوت دیتے ہوتے فرموتا ومن آیاتہ اللیل والنہار والشمس والقمر. اللہ کی نشانیاں بتا دیز اشے رات اشے دیز اشے سور اشے سان اشے نیسا اللہ کی نشانیوں بھی اللہ تعالیٰ کی پیدا کہلی مخلوق اللہ کس معبود اللہ کس سمن وڑو اللہ کس سمن طاقتور اللہ کس سمن زیادہ قدرت اثر لے ہیں سر اگر وقفوں کا ظلم یہ اللہ کی نشانی ہے جگہ اللہ جگہ تا آسمانہ زمینیں پیدا کر سکتا رات تیس پیدا کر سکتا اپنے کنٹرول بھی تک کا دھر ہو سکتا ترین تیجانو وڑو بھی کون ہو سکتا تیجانو زیادہ طاقت ہونا رہ سکتا تیجے علاوہ بجی کون عبادت سو لائق سو سکتا یہ اللہ تعالیٰ سمجھتا کہ یہ اللہ کی نشانیوں یہ جو پر تمہیں غور کرتے لے خود بخود تم کا الخو بڑھتے لے کہ عبادت کو نچی کرو گا اللہ کون نہ ہو سکتا معبود کون نہ ہو سکتا تاسب اللہ کہ ہی اللہ کی نشانیوں ہیں. لا تسجدوا للشمس ولا للقمر تاسب تمہیں سورہ سجدہ کرو نہ خاص سانہ سجدہ کرو نہ خاص اللہ تعالیٰ ٹھیک یہ اللہ کی مخلوق ہے اللہ کا پیدا کہہ لو بلی سر قوم و سورہ جی عبادت کرتا بلی سر سانہ جی عبادت کرتا بولتا ہے جن ہم کا فائدہ ملتا ایک اللہ ہم کی خدمت سب پیدا کر لو سور رہو سان رہو سنو رہو زمین رہو آسمان رہو دریو رہو کوڑے رہو یہ سب چیزوں اللہ کی مخلوق ہی یعنی اللہ انسان کی خدمت سبب ان کا پیدا کر لو ہی نہیں کہ انسان تنجی عبادت کرو کر نہیں ہین انسان کی خدمت سبب اصل ہے یعنی انسان صرف اللہ کی عبادت کرو بس تاسب اللہ لا تسجدوا للشمس ولا للقمر تمہیں سورہ سجدہ کرنا خاط ثانی سجدہ کرنا خاط واسجدوا للہ الذی خلقہم خلق بلا پیدا کر دیا بلے تے اللہ تمہیں سجدہ کرا جے کون ہی سب بس چیزوں پیدا کر لو سورہ پیدا کر لو ثانی پیدا کر لو زمین پیدا کر لو آسمان پیدا کر لو دس پیدا کر لو رات پیدا کر لو ہو جے کون تو اللہ وٹے ہے کہ جی تمہیں عبادت کرا ہو جے کون تی چیزوں پیدا کر لاتے تی جی عبادت کرن فائدہ نہ ہے وہ تم جے سب پیدا کر لو اسو بلے بس جدو للہ الذی خلقہم ان کنتم ایہ تعبدون تمہیں تے اللہ سبب سجدہ کرا جی کن ہی سات چیزا پیدا کر اگر تمہیں تے جی کس عبادت کرتے واٹے
अगर अल्लाह की इबादत करते वाटे तेरे अल्लाह सजदा करा बिजी कुछ सजदा करो ना एक सम्मा पैदा के लो अल्लाह ये आए जो कुछ जैसे शवाफे चाहिए जमहूर उलमा चाहिए हिंगा सजदा सर लो कुराना भी तो दूसरे आयत भी तो करो ना और ना मुफस्सरीन बोल रहा कि शवाफे कड़े हिंगा सजदा सर लो यानी खल्ज को तो आयत बोल रहा था अहनाफ कड़े हिंगा सजदा सर लो ऐसा हमें हिंगा सजदा करो कि तुम तुम्हिया हो ताबुदून ऊपर हमें सजदा करो فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون إذا اللہ بلدہ اگر تن تکبر کرتا یعنی اگر تن اللہ سجدہ کرنا ہے ترین اللہ بلدہ جے کن تی مخلوق تجھے پروردگارہ کڑوٹ یعنی فرشتے تن دس رات اللہ تی تسبیح بیان کرتا سبحا یسبحون تسبیح کرو جی وہم لا یسہمون تن اکتاہر تن جبی درے نا کرن کرن تنگی نا تن اٹھلو عبادت کے لنو اے تھک لے آمی اسی نا مسلسل رات تیس فرشتے اللہ تی تسبیح کرتا اگر تمہیں اللہ تی تسبیح کرنا ہے ترین اللہ کے نقصان نا تم جانو اللہ مخلوق فرشتے جو کنتے باتے جی کنا تمہیں اللہ تی چڑھویں بلتا نعوذ باللہ تن اللہ تی عبادت کرتا جی کہ تین اللہ کی تسبیح بیان کرتا تین تم کا تسبیح کروں کا آشتے یعنی تین مسلسل تسبیح کروں کو تھکے نتے یا بالکل اکتاہٹ محسوس کرنا بلکہ مسلسل عبادت کرتے رہتا ایسا فرشتے جی کہ اللہ کی عبادت کرتا تین ہم کا کٹلو عبادت کروں کا آشتے اور من یعنی دوسری چیز ہے جن ہے کون کو پڑھ لے کہ اللہ کی عبادت کروں مانوس کتنا ہوں تھکلو بول رہے ہیں جے کون تھی سوکاتی چیز رہتا بولے تھے کیلن منشا چستی ہے طاقت ملتا غذا ملتا جگہ اور روحانیت ملتا سب جے کون تھی اللہ چی نیک بندے رہتا عبادت کرو چھکے نہ بلکہ تجن دنگا انرجی ملتا وَمِنْ آیَاتِهِ أَنَّكَ تَرَى الْأَرْضَ خَاشِعَةً بھی اللہ کا رکھتا اللہ چی نشانی پلا اللہ کس معبود بھی کنجو معبود نہ اللہ چی کس عبادت کرو کا بھی کنجا چی عبادت کرو چی نہ کرو نہ جی ابھی یہ ایک نشانی پلا انک تر الارض خاشعہ بلتا تمی زمین بالکل سکون رہتا خاشعہ بلا مثلا تی زمین کی جے کو تی زمین بالکل سکون رہتا کائیں نہ تجھے پتا نہ پانی رہتا نہ دانہ رہتا کائیں نہ فَإِذَا أَنزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ اهتز بلا مثلا حرکت کرو جے ربا یربو بلا فلو جے جے کہ تامی تجھے اوپر پانی نازل کرتا یعنی پہنچ پڑتا تن کی زمین حرکت کرو شروع کرتا یعنی تجھے بھی ہریالی ہے تھا یعنی فلو شروع کرتا سکلی زمین اسے دہر تھا کہ جو آئے لو تجھے بھی تر ایک دم حرکت آئے تھی ایک دم ہر طرف ہر ٹھاور پر آدمی پسوے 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 دہر تھا یعنی زمین کو یا کہ فگ اللہ پر دہر تھا جو آئے اللہ پر دہر تھا اللہ بلتا ان الذی احیاها لمحی الموتا یہ نشانی تجھے کہ یہ گلتو پروردگار یہ زمین یہ میلا وقت دوبارہ زندہ کے لوگ پاؤ سڑو تو مردہ کو دوبارہ زندہ کرو جو عبد القادر بٹے یہ اللہ دہاڑ کہ پاؤ سکلی زمینوں پر پاؤس پڑھنا کہ زمین زندہ رہتا پسوی رہتا تب یہ تھا جھاڑے ماڑے جاتے تھے اوپر ترین تو اللہ میلی منچ دوبارہ پیدا کرو سکے نا یہ نشانی یہ جو پر تمہیں غور کرا کہ جے کون یہ زمین یہ میلا وقت زندہ کرتا تو میلا وقت انسان زندہ کرو سکتا انہو علی کل شیء قدیر وہ ہر ہر چیزیں اوپر قادر بٹے ہر چیز تو کرو سکتا تیجن کنجو نہیں کننا بہرحال ہے جی آیات کرم کا حس پیغام کہ ہی سکٹلی چیزوں ہیں زمین آسمان ایک ترین ہی اللہ کی مخلوق ہے جی ہمیں عبادت کرنا جی بلکہ اللہ کی عبادت کرو گا جی کو نہیں کا پیدا کیا دوسری چیز اللہ کی عبادت کرنا بھی تکو نہ جی ہر وقت تسبیح تحمید کرتے رہوں گا تیسری چیز اللہ کی قدرتیں پر غور کروں اپنے ایمان میں تو اضافہ کرو گا خاص کروں ہی سچی چیزوں پر غور کروں میلا مگر اللہ تعالیٰ کا زندہ کر تو لو بولوں اپنے یقین ہمیں بڑھوتے رہوں گا اللہ تعالیٰ کا توفیق دعا میں وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین